الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیه ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من یهده اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا هادی له ونشهد ان لا اله الا اللہ وحده لا شریک له ونشهد ان محمدا عبده ورسوله ارسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا الى الله باذنه وسراجا منيرا اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن اياته ان خلق لكم من انفسكم ازواجا لتسكنوا اليها وَجَعَلَ بَيْنَكُم مَّوَدَّةً وَرَحْمَةً إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِّقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ۔ محترم بھائیوں، بزرگوں اور دوستوں، اللہ کا شکر ہے کہ ہم اس کے دربار میں حاضر ہوئے ہیں اور ہم نے زبان حال اور زبان قال سے اس بات کا گویا اعلان کیا ہے کہ مالک تو ہمارا پروردگار ہے، آقا ہے، حاکم ہے، رازق ہے، ہم تیرے بندے ہیں، تیرے غلام ہیں، تیرے کہنے پر ہم حاضر ہو گئے ہیں، تیرے سامنے ہم سر جھکائیں گے اور اپنے آپ کو تیرے سامنے پیش کر دیں گے، ہم عہد کرتے ہیں کہ تیرے ہر حکم کو ہم عمل میں لائیں گے، اور حکم دینے والا تو دراصل تو ہے، حکم کی تعمیل کرنے والے ہم ہیں۔ بھائیو، آپ جانتے ہیں اسلام کی بنیاد عقائد پر رکھی گئی ہے، اور اسلام ایک مکمل دین ہے اور اللہ کا پسندیدہ دین ہے۔ ان الدین عند اللہ الاسلام، بے شک اللہ کے نزدیک سب سے پسندیدہ دین اسلام ہے۔ یہ دین مکمل دین ہے اور اس میں ہر انسان کے شعبے کے تعلق سے، زندگی کے ہر شعبے کے تعلق سے رہنمائی کی گئی ہے، بتایا گیا ہے کیا طریقہ ہے۔ لیکن یہ بات ہم سب جانتے ہیں، ہر چیز کی بنیاد، تمام مسائل کی بنیاد دراصل انسان کے عقائد کا غلط ہونا ہے، اور انسان کے نظریات اور اس کے عقائد اگر درست ہو جائے، اللہ کا ڈر اور خوف اس کے دل میں جاگزیں ہو جائے اور تقوی اس نے وہ اختیار کر لے، تو ہر حکم پر عمل کرنا آسان ہوتا ہے، ہر برائی سے بچنا اس کے لیے آسان ہوتا ہے، نیکی کی راہ اس کے لیے آسان کر دی جاتی ہے۔ بھائیوں اور بزرگوں، دنیا میں بہت سے لوگ ہیں جو زندگی گزار رہے ہیں، جانوروں کی طرح کھاتے اور پیتے ہیں، لیکن زندگی کا کوئی مقصد نہیں ہے۔ لیکن اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ہمیں بتا دیا کہ تمہاری زندگی کا مقصد یہ ہے، الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا۔ وہی پروردگار ہے جس نے زمین اور آسمانوں کو پیدا کیا، سات تہ بتہ جو ہے آسمان بنائے، وہی پروردگار ہے جو موت اور حیات کو پیدا کیا تاکہ وہ دیکھے تم میں سے کون احسن، بہترین عمل کرتا ہے۔ گویا زندگی امتحان ہے، یہ دنیا امتحان گاہ ہے، اور ہم سے یہ دیکھا جا رہا ہے کہ ہم کیسے عمل کرتے ہو۔ اسلام کی بنیاد اللہ پر ایمان ہے، اس بات پر ایمان ہے کہ اللہ کے رسولوں پر ایمان لانا، اللہ کی کتابوں پر ایمان لانا، دین اسلام کے احکامات پر ایمان لانا، ملائکہ پر ایمان لانا، آخرت اور قیامت پر ایمان لانا، جنت اور دوزخ پر ایمان لانا، حساب کتاب پر ایمان لانا، اور اس کے حضور حاضری کا یقین رکھنا۔ تو یہ چیز سامنے پیش نظر رکھنی چاہیے۔ جتنے بھی قانون بنائے جائیں گے وہ سب ناکام ہو جائیں گے اگر فرد کی اصلاح نہ ہو، ان کے عقائد درست نہ ہو، تقوی نہ ہو، آخرت کی جواب دہی کا احساس نہ ہو۔ اس لیے ہم دیکھتے ہیں کہ قرآن مجید میں چاہے کوئی بھی بیان کیا جائے، کوئی بھی حکم دیا جائے، اسے بتایا جاتا ہے وَإِلَيْهِ تُحْشَرُونَ، تم سب کو لوٹ کر اسی کی طرف جانا ہے، اسی کے سامنے جواب دہی کرنی ہے۔ آپ جانتے ہیں جماعت اسلامی ہند کی طرف سے آج سے ایک عشرہ منایا جا رہا ہے، 10 دن کی مہم بنائی جا رہی ہے جو سارے ملک کے طول و عرض میں منائی جا رہی ہے، اور اس کا مقصد یہ ہے، عنوان یہ ہے کہ مضبوط خاندان، مضبوط معاشرہ۔
میں یہ کہنا چاہتا ہوں، پہلے فرد کی اصلاح کیجئے، پھر معاشرے کی تعمیر کیجئے، پھر ریاست کی تشکیل ہوگی۔ اور اسلام اور قرآن فوکس کرتا ہے انسان کی اصلاح کی طرف، فرد کی اصلاح کی طرف۔ فرد کی اصلاح ہو گئی تو خاندان میں خود اصلاح ہو جائے گی اور پھر معاشرہ ویسا بن جائے گا۔ اس لیے یہ ازدواجی تعلقات کے تعلق سے قرآن نے کہا، وَمِنْ آیَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا، یہ اللہ کی نشانیوں میں سے ہے، جس طرح سورج اور چاند اللہ کی نشانی ہے، رات اور دن کا آنا جانا اللہ کی نشانی ہے، جس طرح زندگی اور موت کا بننا اللہ کی نشانی ہے، جس طرح بہت ساری نشانیاں اللہ تعالیٰ کی پھیلی ہوئی یہ کائنات نشانی ہے، اسی طرح ایک آیت یہ ہے، ایک نشانی یہ ہے، اور بڑی اہم نشانی ہے، وَمِنْ آیَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا، کہ اس نے تمہیں تمہارے نفوس میں سے تمہاری بیویاں بنائی، تمہارے ازواج بنائے، لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا، تاکہ تم وہاں پر سکون حاصل کرو۔ مرد مرد کے پاس سکون حاصل کرنا چاہتا ہے، یہ ممکن نہیں ہے، یہ فطرت کے خلاف اعلان جنگ ہے۔ عورت عورت کے پاس سکون حاصل کرنا چاہتی ہے، یہ ممکن نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ہم نے ہر چیز کے جوڑے بنا دیے، یہ جوڑے آپ تو جانور اور نباتات میں بھی دیکھتے ہیں، اور جسے ہم غیر جاندار چیز سمجھتے ہیں ان کے اندر بھی جوڑے رہتے ہیں، کچھ کشش رہتی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، من انفسکم ازواجا لتسکنوا الیہا، اگر ہم سکون کے متلاشی ہیں، اپنے جائز خواہشات کو پورا کرنا چاہتے ہیں، تو رشتے ازدواج میں جڑنا پڑے گا، نکاح کرنا پڑے گا، نکاح کو آسان کرنے پڑے گا، معاشرے میں نکاح کو آسان کر دو تاکہ زنا مشکل ہو جائے۔ وَتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُم مَّوَدَّةً وَرَحْمَةً إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِّقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ، تاکہ تم اس میں سکون حاصل کر سکو۔ اور پھر فرمایا کہ تمہارے درمیان ہم نے محبت پیدا کر دی، اور مودت اور رحمت الفت پیدا کر دی، یہ بے شک یہ اللہ کی طرف سے نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے جو غور و فکر کرتے ہیں۔ اس رشتے کو مضبوط کرنا ہے، نکاح کے رشتے کو مضبوط کرنا ہے، تو خاندان مضبوط ہوگا، مستقبل ہمارا مضبوط ہوگا۔ اس لیے قرآن مجید کہتا ہے، دو چار باتیں میں اس سلسلے میں کہوں گا، وہ یہ کہ اس کے لیے آپ کو زندگی گزارنے کے لیے ایک رول ماڈل چاہیے، ایک مثالی نمونہ چاہیے۔ تو فرمایا، لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، بے شک اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں بہترین نمونہ موجود ہے، اسے ہم دیکھنا چاہیے، پڑھنا چاہیے، جاننا چاہیے۔ اور پھر اس کے بعد قرآن نے کچھ موٹے موٹے اصول ہم کو بتائے ہیں، جو ہم اکثر بھول جاتے ہیں معاشرتی زندگی کے سلسلے میں۔ تو فرمایا، وَن تَعْفُوا أَقْرَبُ لِلتَّقْوَى، سورہ بقرہ میں اللہ تعالیٰ مرد آدمیوں کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، عقد نکاح تمہارے ہاتھ میں ہے، تمہیں خاص طور پر اس بات کا خیال رکھنا چاہیے، وَن تَعْفُوا أَقْرَبُ لِلتَّقْوَى، اگر تم انہیں معاف کر دو، بیویوں کو معاف کر دو، تو یہ تقوی میں سے ہے۔ آپ کے اندر تقوی ہے تو آپ کو بیوی کو معاف کرنا آسان ہے، اس کی غلطی کو نظر انداز کرنا آسان ہے، اس سے جھگڑا کرنا مشکل ہے۔ وَإِن تَعْفُوا أَقْرَبُ لِلتَّقْوَى، پھر فرمائے گا، وَلَا تَنْسَبُوا الْفَضْلَ بَيْنَكُمْ، آپس کے معاملات میں، چاہے وہ کوئی بھی معاملہ ہو، اور بالخصوص گھریلو معاملات میں، معاشرتی معاملات میں، رشتہ داریوں میں، وَلَا تَنْسَبُوا الْفَضْلَ بَيْنَكُمْ، آپس میں فیاضی کا معاملہ کرنا نہ بھولو۔ لارج ہارٹڈنیس ہونا چاہیے، بڑا دل ہونا چاہیے، کشادہ ذہن ہونا چاہیے، وسیع النظری ہونی چاہیے، تو معاملات اختلافات سارے ختم ہو جاتے ہیں۔ اِنَّ اللَّهَ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ، تم جو کچھ عمل کرتے ہو اللہ تعالیٰ اس کو جانتا ہے، دیکھتا ہے، اس کے سامنے جواب دے ہو، وہ سمجھتے ہوئے زندگی گزارو۔ ڈومیسٹک وائلنس کی بات کی جاتی ہے، گھریلو تشدد کی بات کی جاتی ہے، اور آئے دن ہم پڑھتے ہیں، قرآن مجید نے پہلے ہی کہہ دیا، وَلَا تُمْسِكُهُنَّ زِرَارًا لِّتَعْتَدُوا، عورتوں کو اپنے گھروں میں اس لیے نہ روکے رکھو تاکہ ان پر زیادتی کرو۔ اور پھر آگے کیا بات کہی گئی ہے، وَمَنْ يَفْعَلْ ذَلِكَ فَقَدْ ظَلَمَ نَفْسَهُ، جو ایسا کرے گا وہ یہ یاد رکھے
کہ وہ اپنے اوپر ظلم کر رہا ہے، وہ بیوی پر ظلم نہیں ہے، بلکہ ظلم لوٹ کر ظالم کے پاس آتا ہے۔ ظالموں کو قرآن یہی یاد دلاتا ہے۔ پھر اس کے بعد ہمارا گھر اس وقت مضبوط ہوگا جب ہم گھر میں رہنے والوں کا پاس و لحاظ رکھیں، اپنے ماں باپ کا، بوڑھے ماں باپ کا خیال رکھیں۔ قرآن مجید نے کہا اگر ان میں سے دونوں یا کوئی ایک بوڑھے ہو کر رہیں تو پھر ان کے ساتھ کیسے پیش آؤ؟ فلا تقل لہما افیوں ولا تنہرہما وقل لہما قولاً کریما۔ انہیں اف تک نہ کہو، فلا تقل لہما افیوں ولا تنہرہما، جھڑک کر بات نہ کرو، زور سے بات نہ کرو، ولا تنہرہما وقل لہما قولاً کریما۔ ان کے سامنے عزت سے بات کرو، تکریم سے بات کرو، پھر ان کے حق میں ان کے سامنے اپنے بازوؤں کو ایسے ڈال دو، سپر ڈال دو، اور پھر ان کے حق میں دعا کرو، رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا۔ پروردگار تو ان دونوں پر رحم فرما جس طرح رحمت اور محبت کے ساتھ انہوں نے ہمیں پالا اور پوسا ہے۔ تمہارا رب بہتر جانتا ہے تمہارے دلوں میں کیا خیالات ہیں، اور اگر تمہارے دلوں میں نیک خیالات ہو تو اللہ تعالیٰ ایسے بندوں پر بڑا مہربان ہے۔ پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ آگے ہم لے کے جاتے ہیں کہ ماں باپ کے بعد اولاد کی طرف۔ انسان تو اولاد کے لیے سب کچھ قربان کر دیتا ہے، لیکن آج دیکھنے میں یہ آ رہا ہے کچھ بدبخت ایسے ہیں جو اولاد کو قتل کرتے ہیں۔ پہلے تو ہم سب پڑھتے آئے ہیں کہ زندہ درگور کیا جاتا تھا، آج تو یہ ہے کہ رحم مادر ہی مقتل بن گیا ہے اور وہیں پر بچی کو قتل کر دیا جا رہا ہے۔ قرآن مجید آگاہ کرتا ہے ایسے صفاقوں کو، ولا تقتلوا اولادکم خشیت املاق نحن نرزقہم ویاکم ان قتلہم کانا خطن کبیرا۔ یاد رکھو تم اپنی اولاد کو مفلسی کے ڈر سے قتل نہ کرو۔ لاجک دی گئی ہے، نحن نرزقہم، تمہیں بھی ہم کھلاتے ہیں، تم یہ جو روزی کما رہے ہو وہ ہماری وجہ سے ہے، نحن نرزقہم ویاکم، انہیں بھی ہم کھلائیں گے، ان کا قتل بہت بڑا گناہ ہے۔ اور بچوں کو قتل نہ کیا جائے، نگیٹو باتیں کہی گئی اسے منع کیا گیا، پازیٹو بات یہ ہے کہ ان کی تربیت کی تعلیم کی طرف توجہ دی جائے، انہیں نصیحت کی جائے، جس طرح حضرت لقمان نے اپنے بیٹے سے کہا، یا بنیا لا تشرک باللہ ان الشرک لظلم عظیم، اے میرے بیٹے شرک نہ کر، بے شک شرک بہت بڑا ظلم ہے۔ یا بنیا اقیم الصلاح وامر بالمعروف ونہا عن المنکر واصبر علی ما اصابک، اے میرے بیٹے نماز قائم کر، یہ کہنا ہے بچوں کو، اے میرے بیٹے نماز قائم کر، نیکی کا حکم دے، برائیوں سے روک، اور اس سلسلے میں اگر کوئی مصیبت آ پڑی تو صبر کر، بے شک یہ صاحب عزم لوگوں کا وتیرہ ہے۔ اس کے بعد معاشرے کو اور پھیلتا ہے اور خاندان پھیلتا ہے، اور اسے بھائی بہن وغیرہ سب آ جاتے ہیں، اور اگر بھائی بہنوں سے کچھ غلطی ہو جائے تو انہیں عفو و درگزر سے کام لینا چاہیے، خطے رحمی نہیں کرنا چاہیے، ان کے تعلقات کو ختم نہیں کرنا چاہیے، بلکہ حضرت یوسف علیہ السلام کی طرح وَإِن كُنَّا لَخَاطِئِينَ۔ ان کے بھائی آ گئے اور اقرار کیا کہ ہم نے تو اٹمپٹ ٹو مرڈر کیا تھا، بے شک ہم خطا کار تھے۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے فرمایا جو قرآن مجید میں موجود ہے، قال لا تثریب علیکم اليوم یغفر اللہ لکم وہو ارحم الراحمین، آج تمہارے لیے کوئی بدلہ نہیں ہے، اللہ تعالیٰ تم سب کو معاف کرے، وہ سب رحم کرنے والوں سے بڑھ کر رحم کرنے والا ہے۔ آپ کسی پر رحم کرتے ہیں بھائیوں اور بزرگوں، یاد رکھیے اللہ آپ پر رحم کرتا ہے۔ پھر اس کے بعد اس طرح گھر بنیں گے، ہمارے خاندان بنیں گے، ماڈل خاندان بنیں گے، ایسے افراد معاشرے میں جائیں گے تو ہر طرف چار سو معاشرے میں نیکیاں پھلیں گی اور پھولیں گی، اور معاشرے میں ایسے مثالیں دیکھنے کو آئیں گی۔ وہ یتیم الطام علی حبہ مسکینوں و یتیموں و اسیرا ان نما نتیمکم لوجہ اللہ لا نرید منکم جزاء ولا شکورا، کہ وہ یتیم یسیر اور اسیر کو کھانا کھلاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہم تم سے کسی شکر کے امیدوار نہیں ہیں، ہم تو بس اللہ کی رضا چاہتے ہیں، اور ہم اللہ سے اس دن کے تعلق سے ڈرتے ہیں جو بڑا سخت دن ہوگا۔
پھر فرمایا گیا فی اموالہم حق للسائل والمحروم، ان کے اموال میں سائل اور محروم کے لیے حق ہوگا. اور پھر اس کے بعد جب ایسا معاشرہ اللہ سے ڈرنے والے لوگ پیدا ہوں گے معاشرے میں، ان خطوط پر معاشرے کی تعمیر ہوگی، تو آپ دیکھیں گے وہاں پر عہد و پیمان کا خیال رکھا جائے گا، وہاں ظلم نہیں ہوگا. وَأَوْفُوا بِالْعَهْدِ إِنَّ الْعَهْدَ كَانَ مَسْئُولًا، اپنے عہد و پیمان کا خیال رکھو. ایک تو عہد و پیمان وہ ہے جو حکومت اپنے شہریوں سے کرتی ہے، اور ایک عہد و پیمان وہ ہے جو ہم تجارت میں بھی کرتے ہیں، ان سب کی پابندی لازمی ہے. پھر فرمایا وَأَوْفُوا الْكَيْلَ إِذَا كِلْتُمْ وَزِنُوا بِالْقِسْطَاسِ الْمُسْتَقِيمِ، جب ناپو تو صحیح طرز سے ناپو اور جب تولو تو صحیح تولو. پھر دیکھیے ایک اصول قرآن نے سورہ بقرہ میں کہا، وہ یہ لَا تَظْلِمُونَ وَلَا تُظْلَمُونَ، تم کسی پر ظلم نہ کرو. سب سے بری بات تو یہ ہے کہ تم ظالم ہو اور کسی پر ظلم کرو، ظلم سے باز آ جاؤ. لا تظلمون ولا تظلمون، اور تم پر بھی ظلم نہ کیا جائے، یہ صالح معاشرے کی بنیاد بنتی ہے. اس طرح کے معاشرے کو قائم کرنا ہمارا کام ہے. پھر جو لوگ اللہ پر یقین رکھتے ہیں وہ صرف اللہ ہی اور اس کے رسول کی اطاعت کرتے اور وہ کسی کی اطاعت نہیں کرتے، اور اگر اطاعت کرتے ہیں تو اللہ اور اس کے رسول کے تحت اور اس کے تابع رہ کر کرتے ہیں. اطیع اللہ و اطیع الرسول و اولی الامر منکم، پھر فرمایا گیا کسی ولا تطی منہم عاصما او کفورا، کسی ناشکرے اور کسی گناہگار اور کسی بدکار کی تم اطاعت نہ کرو. یہ تعلیمات ہمیں بدلنا ہے، ہمیں اپنے خاندان کو بدلنا ہے، سماج کو بدلنا ہے، ملک کو بدلنا ہے. یہ تعلیمات کے ہم امین ہیں. اگر ہم یہ پیغام رکھ کر سو جائیں، گھروں میں رہیں، اپنے کمفرٹ زونس میں رہیں، تو کل ہمارے سے سوال کیا جائے گا، اس کی تیاری کرنا ہے. اللہ کے حضور ہم سب کو حاضر ہونا ہے. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم، انہ تعالی جواد کریم ملک بر رؤوف رحیم رب حلیم.